वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत पे बात करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आता है। बहुत हम कह सकते हैं कि एक ऐसा फैसला है जिसका इंतज़ार सबको था, मगर शायद जब फैसला अनाउंस किया गया तो किसी को कोई सरप्राइज़ नहीं हुआ। शायद सबको ही मालूम था कि ये फैसला क्या आएगा। सुप्रीम कोर्ट के जो बेंच बैठा और उसने जो रिज़र्व्ड सीट्स थी उनके ऊपर फैसला दिया, तो फैसला यही किया कि ये जो सीट्स हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिल सकती और ये बाकी जमातों में जो हैं बांट दी जाएंगी। ये किस्सा तो जैसे आप सब जानते ही होंगे शुरू हुआ था इलेक्शंस के बाद से, या कह सकते हैं हम इलेक्शन से पहले से ही, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनका सिंबल नहीं मिला था। तो जब इलेक्शंस हो गए एंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनिशियली इमर्ज्ड एज द लार्जेस्ट पार्टी इन द पार्लियामेंट, तो फिर सवाल ये खड़ा हुआ कि वो जो रिज़र्व्ड सीट्स हैं वो किसको मिलेंगी, क्योंकि वो तो एक जमात को मिलती हैं और एक जमात, अब हमें मालूम हुआ है पाकिस्तान में सियासी जमात सिर्फ वो होती है जिसके पास सिंबल होता है इलेक्शंस में। इलेक्शन सिंबल के बगैर कोई जमात नहीं होती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सिंबल नहीं था तो जमात नहीं है तो उसको सीट्स नहीं मिल सकती। ये मामला कोर्ट्स में चला और फिर जब पिछले साल इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट बैठी तो उन्होंने फैसला किया कि नहीं, ये मंतक उनकी समझ में नहीं आती और उन्होंने वो सीट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे दी। मगर इलेक्शन कमीशन को गालबन जो मंतक थी सुप्रीम कोर्ट की वो पसंद नहीं आई या समझ नहीं आई। वो फैसला कभी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। फिर 26वीं आईनी तरमीम आई, नए सिरे से सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस बने और फिर फैसला जब सुना गया तो हमें पिछले दिनों में ये पता चला कि ये मंतक अभी वहीं की वहीं है। सिंबल नहीं तो जमात नहीं तो रिज़र्व्ड सीट्स नहीं। और ये रिज़र्व्ड सीट्स जो हैं, अब इनके बारे में जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था वो रीइंस्टेट हो गया है। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हम एक तरफ तो कह सकते हैं कि बहुत बड़ा सेटबैक है। अब ये अगर कामयाब हो जाते तो क्या होता? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजीशन पार्लियामेंट में तब्दील हो जाती? मुश्किल लगता है। क्या वो किसी एक ऐसी पोजीशन में आ जाते कि वो हुकूमत पे ज़्यादा दबाव बढ़ा सकते? ये तो उससे भी ज़्यादा मुश्किल लगता है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई एहतजाज ज़्यादा कर पाती? ये तो अब बिल्कुल ही नामुमकिन लगता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमज़ोर तो पड़ी है मगर उसकी हिकमत अमली पे, उसकी पोजीशन पे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। हाँ, जो अब हम ये कह सकते हैं कि जो हुकूमती इत्तेहाद है या हुकूमत के जो हुकूमत है और हुकूमत की साथ जो जमातें हैं उनका बहुत फ़ायदा हुआ है, और वो भी सिर्फ इस तरह कि अब पार्लियामेंट में कानून साजी करनी और आईनी तरमीम करनी इतनी मुश्किल नहीं रहेगी। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी, PMLN के लिए होगी, सारी इत्तेहादी जमातों के लिए होगी या किसी और की होगी, ये हमें वक्त आने पर ही मालूम होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब ये फैसला आया तो अपने रवायती अंदाज में इस पे कमेंट किया। जो चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली ख़ान साहब हैं, उन्होंने कहा कि हम मायूस हैं, हमसे नशिस्तें लेकर मैंडेट चोरों को दे दी गई हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने कहा कि बैरिस्टर गौहर के कहने पर मखसूस नशिस्तें खाली तो नहीं छोड़ी जा सकती। उन्होंने कहा कि ऐवान को इस तरह इनकम्प्लीट नहीं छोड़ा जा सकता। जिस जमात ने चैलेंज ही नहीं किया वो बाद में मखसूस नशिस्तों के लिए सुप्रीम कोर्ट गई, मगर जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल थी जिसकी तरफ से पिटिशन थी उसके चेयरमैन ने भी आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा था, तो उनको कैसे नशिस्तें दी जा सकती हैं। अब आगे हम देखेंगे कि इसका असर कानून साजी पर क्या होता है। सबकी नज़रें वहीं लगी हुई हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मसाइल की भी बात करेंगे। आज भी उनके साथ वाबस्ता जो एक पार्लियामेंटेरियन थे चौधरी उस्मान अली, रुकन कौमी असम्बली, उन्होंने भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में शमूलियत की मुबारकबाद दी है।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी जो मसाइल हैं वो भी अपनी जगह मौजूद हैं। शायद इस फैसले के बाद वो हमें ज़्यादा शिद्दत से नज़र आए। दूसरी तरफ निसार अली ख़ान साहब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात भी हुई है। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं राना एहसान अफजल ख़ान साहब, तर्जुमान हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान, और हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है, रुकन है कौमी असम्बली। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। रान साहब, आप अगर इजाज़त दें तो ज़रा उमैर नियाज़ी साहब क्योंकि स्टूडियो में मौजूद हैं और बहुत हम बड़ा धचका कह सकते हैं इनकी जमात के लिए है, उनसे बात पहले कर लें। जी उमैर साहब, वर यू एक्सपेक्टिंग दिस डिसीजन फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट, या कोई आप लोगों को सचमुच बहुत सरप्राइज लगा इसके आने से? नहीं, पर्सनली जब आपने बैरिस्टर गौस साहब को कोट किया कि मायूसी, मैं समझता हूँ कि हमें ऐसी कोई उम्मीद भी नहीं थी। देखिए 8 फरवरी को जो डाका डला, बुनियाद तो वहाँ रख दी गई थी। जब उसका इतने अरसे 1.5 साल के दौरान कुछ नहीं हुआ, फिर उसके बाद आपने देख लिया कि रिज़र्व सीट की जजमेंट 12 जुलाई की आ गई, 1 साल वो इम्प्लीमेंट नहीं होती, तो इट वाज रिटन ऑन द वॉल कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। और दूसरा एंगल जो आपने हाईलाइट किया, देखें पीटीआई को इन इटसेल्फ उसमें क्या फ़र्क पड़ता है, नंबर गेम से कोई, ये अगर 20 सीटें इजाफी अगर मिल भी जाती पीटीआई को, क्या पीटीआई गवर्नमेंट बना लेती? नहीं, पीटीआई ने पहले भी ऐसी ऑफर्स टर्न डाउन की, ना अब इरादा है। पीटीआई जिस चीज़ के लिए स्ट्राइक कर रही है वो यही कि 8 फरवरी का मैंडेट रेस्टोर किया जाए या नए इलेक्शंस कॉल किए जाएं। मिडवे पीटीआई का कोई नहीं। तो दोनों जो आपके एम्स हैं वो आपसे दूर होते हुए नजर आ रहे हैं। देखें एम्स तो बज़ाहिर दूर होते नज़र आएंगे, मगर देखें क्या बंदा आईनी रास्ता छोड़ दे, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क को भूल जाए? अगर देखें अदालतें प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन जो आर्टिकल 56 में क्लियरली लिखा हुआ है, 51 में क्लियरली लिखा हुआ है, और उसको इंटरप्रेट करते हुए यही चीज़ें उन्हीं जमातों को बांट दें, तो ये एक अजीब सा लगता है ना। वो वाली मंतक अब पीटीआई तो नहीं अडॉप्ट कर सकती, या पीटीआई का कारकुन तो नहीं अडॉप्ट कर सकता। ठीक है, हमें वक्ती तौर पे नुकसान हुआ है, मगर प्रिंसिपल्स के लिए सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं। बिल्कुल सही। राना साहब, आपने उमैर साहब की बात सुनी। सर, यही जो वो नुक्ता उठा रहे हैं, अगर आप इजाज़त दें सर, तो ये शायद लोगों को सवाल ये नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीट्स मिली कि नहीं, सवाल ये है कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन पर जो सीट्स मिलनी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो दूसरी जमातों को देने से तो सर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन अब जो है उसका मिसमैच हो जाता है ना सर। जैसे मजीद निज़ामी साहब एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा कि जी खैबर पख्तूनख्वा, उनकी एक ट्वीट है, खैबर पख्तूनख्वा से नून लीग के 3 MNA हैं, अदालती फैसले के बाद नून लीग को ख़वातीन की 5 कौमी असम्बली की नशिस्तें मिलेंगी, कि 3 MNAs पर 5 नशिस्तें मिल गई। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम तो फिर सर ये ना रहा ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बज़ाहिर तो जिस तरह आप फरमा रही हैं उससे तो इसी तरह लगता है, लेकिन अगर आपको एक और नज़र से देखें कि रूल्स और प्रोसीजर हैं, अगर आप एक पार्टी की तहत आप इलेक्शन लड़ते हैं तो फिर आपने जो है वो मखसूस नशिस्तों की जो लिस्ट है वो जमा करानी होती है। और अगर आप किसी पार्टी के तहत इलेक्शन नहीं लड़ते और आप आज़ाद इलेक्शन लड़ते हैं और फिर अगर आप एक जमात के अंदर शामिल हो जाते हैं जिसने ना लिस्टें जमा कराई हों, तो फिर ऑब्वियसली आप उस गिनती में नहीं आते, और फिर जितने भी लोगों ने जिन्होंने रूल्स और प्रोसीजर फॉलो किए हैं फिर उनके अंदर जो है वो प्रोपोर्शनेटली डिस्ट्रीब्यूट हो गई सीट्स। दूसरा इसका ये नजरिया, और देखिए मेरे ख्याल से अगर कोई एम्बिग्विटी रह गई थी तो अब आइंदा आने वाले इलेक्शंस में कोई ऐसी गलती नहीं करेगा। तो यहाँ पीटीआई ने गलती की, और अगर सुन्नी इत्तेहाद में जाना था तो वो इलेक्शन से पहले जाते, एज अ जमात चले जाते, ये ऑप्शन उनके पास मौजूद था, इन्होंने नहीं इस्तेमाल किया। और ये भी था अगर वो नहीं भी गए थे तो फिर भी वो अपनी मखसूस नशिस्तों की लिस्टें जमा करा देते, तो तब भी ये इशू ना बनता। तो बात रूल्स और प्रोसीजर की है, जिन्होंने रूल्स एंड प्रोसीजर फॉलो किए वो क्यों पेनलाइज हों, फिर वो उनको प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन मिल गई, और जिन्होंने रूल्स एंड प्रोसीजर्स नहीं उन्होंने प्रॉपर्ली फॉलो किए वो गिनती में नहीं है। तो ये सारा माजरा है, और पेशावर हाई कोर्ट ने, कोर्ट का फैसला है, कोर्ट ने ना सिर्फ हाई कोर्ट पे ऑन द मेरिट्स इसको देखा, बल्कि फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको जो है वो उसको अपहेल्ड कर दी, पेशावर हाई कोर्ट की डिसीजन। ठीक सर, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी मेरे ख्याल। बात
رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یو شوڈ لرن یور لیسن فرام اٹ. نہیں بالکل لیسن ہمیں سیکھنا چاہیے تھا کہ جو فارم ہمارے چھینے گئے وہ ہمیں نہیں چھننے دینے چاہیے تھے. ہمارے سے سمبل جس طرح سے چھینا گیا وہ نہیں چھننے دینا چاہیے تھا. نہیں لڑائی کرنی تھی نا سر اسٹیبلشمنٹ سے, بیسکلی وہ آپ کو یہ سمجھا رہے ہیں. تو وہ آپ نے کلیئر لفظوں میں کہہ دیا, ٹھیک ہے, مگر دیکھیں معاملات کدھر کھڑے ہیں. دیکھیں ایک جب چیز ڈیسائیڈ ہو جائے کہ جی تحریک انصاف کو میدان میں ہی نہیں اترنے دینا, آپ نے سمبل مینیج کر لیا, ٹھیک ہے, تحریک انصاف کے پاس سمبل نہیں. سلمان اکرم راجہ کی آج بھی پٹیشن سپریم کورٹ میں موجود ہے کہ جی آپ نے سمبل چھینا ہے پر میں ہوں تحریک انصاف کا, میرے سامنے تحریک انصاف آنا چاہیے. آپ نے پھر بھی اس کو ایز آزاد ٹریٹ کیا. پی ٹی آئی والوں کے پاس آپ نے آپشن کیا چھوڑا, پھر بھی ایز آزاد ڈفرینٹ سمبلز پہ لڑ کے انہوں نے اپنی آئیڈینٹی مینٹین رکھی اور ایک ریکارڈ رزلٹ دیا جو کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں آیا. اس کو نلیفائی کرنے کے لیے آپ نے جو ہے نا 114 سیٹیں تحریک انصاف کی چھین لی, تو پھر بھی تحریک انصاف کھڑی رہی. بات ہے کہ یہ چوری الٹیمیٹلی لے کے کدھر جائے گی. دیکھیں چوری کا برنٹ فیس کس نے کرنا ہے. دیکھیں پولیٹیکل کیپٹل تو یہ سائیڈ ایگزاسٹ کر رہی ہے نا. جس طرح آپ نے ایک ایگزامپل دی, اب کے پی کے میں کیا ہوا ہے, کے پی کے میں ٹوٹل ان کی 22 سیٹیں ہیں, 22 سیٹوں کے بدلے ریزرو سیٹیں کتنی مل گئی ہیں, 30. تو یہ کہاں کا انصاف ہے. دیکھیں لوگ نہیں دیکھ رہے, کیا لوگ بے وقوف ہیں. پھر آپ سسٹم کو اس طرح بنا لیں گے اور اسی سسٹم کی بیس پہ آپ کل کو 27ویں اور 28ویں ترمیمیں پاس کریں گے, کیا ان ترمیموں کو لیجیٹیمیسی ملے گی؟ دیکھیں جو تیاری ہو رہی ہے اس ملک کو, جس کی خواجہ آصف صاحب نے اتنی تعریف کی ہائیبرڈ پلس نظام کی, تو وہ پلس بھی تو ہونا ہے نا. تو پلس ہوگا تو یہ مائنس ہوتے جائیں گے. آئینی ترمیم سے پلس کیسے ہوگا؟ دیکھیں آئینی ترمیم نہیں, بات ہے پروسیجر کی. آپ خالی کہیں کہ آئین کی روح آپ نکال لیں, ٹھیک ہے نا, اور اس پہ جو ہے نا یہ بدروہیں قبضہ کر لیں اور پھر کہیں کہ صحیح فیصلے ہوں گے. بدرو کس کو کہہ رہے ہیں؟ جو اب آئیں یہ روحیں. دیکھیں آئین کی تو روح کو قبض کر لی ہے. دیکھیں آئین تو صحیح شکل میں ہی نہیں رہا. دیکھیں آئین کا مقصد کیا ہے, آئین ول آف دا پیپل ایسپریشن کو ریپرزینٹ کرتا ہے. 8 فروری کا الیکشن چوری کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آئین ایسپریشن آف پیپل کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. جو آپ کا سوشل کانٹریکٹ ہے وہ کیا اس سے مضبوط ہوگا جو ہم حرکتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں رانا احسان افضل خان صاحب سے اور بیرسٹر عمیر نیازی صاحب سے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے ریزرو سیٹس کے حوالے سے. رانا صاحب یہ بریک پہ جانے سے پہلے عمیر صاحب کہہ رہے تھے کہ کچھ 27ویں ترمیم آ رہی ہے, 28ویں ترمیم آ رہی ہے. سر 27ویں ترمیم تو ضرور شاید کوئی آ رہی ہے, کیونکہ کچھ دنوں پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو بار کے صدر ہیں انہوں نے بھی ویلکم کیا تھا 27ویں ترمیم کو. تو سر کیا ہے 27ویں ترمیم میں, کب لا رہے ہیں آپ؟ نہیں دیکھیں یہ تو آپ درست فرما رہی ہیں کہ اب حکومت کی کیپیسٹی ہے, اگر پیپلز پارٹی کی سپورٹ ہو اور دیگر کولیشن جماعتوں کی سپورٹ ہو تو پھر 27ویں 28ویں 29ویں اور 30ویں ترمیم بالکل آ سکتی ہے. لیکن ابھی کوئی جو ہے آن دا ہورائزن کوئی 27ویں ترمیم پہ نہ کوئی کام ہو رہا ہے نہ کوئی ابھی ہے. لیکن اگر آپ پاس کوئی اچھی سجیشنز ہیں تو we're all ears. نہیں تو سر آپ کو نہیں معلوم, مطلب کہ کوئی ایسی, وہ تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے صدر نے بھی سر اس کو ویلکم کیا, تو یو تھنک کہ انہوں نے بھی یوں ہی ایسے ہی ویلکم کر دیا, ایسی کوئی بات نہیں ہو رہی؟ obviously جب 27ویں ترمیم یا لیجسلیشن اس لیول کی ہوگی تو ڈیفینیٹلی وہ سب کو خبر ہو جائے گی. لیکن میری نالج میں ابھی اس وقت تو نہیں ہے کہ 27ویں ترمیم آن دا کارڈز ہے. اچھا صحیح سر, وہ تو کہہ رہے ہیں انہوں نے نہیں, ان کو نہیں پتا. 26ویں ترمیم کا ڈرافٹ کسی نے انہیں پڑھنے دیا تھا؟ بات ہے جب 26ویں ترمیم کا ڈرافٹ نہیں دیکھنے دیا, 27ویں کو انہیں دیکھنے دے گا. انہوں نے تو خالی ووٹ دینا ہے, جب ووٹ دینا ہوگا وہ اکٹھا کر لیں گے. رانا صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے سر بیرسٹر صاحب کی بات پہ؟ میں obviously دیکھیں یہ تو کہہ رہے تھے کہ اب ہائیبرڈ پلس ہوگا انشاءاللہ. ملک اس کی معیشت اسٹیبلٹی پلس ہوگی, ملک آگے کی طرف بڑھے گا. اور دیکھیں یہ تو خود مشاورت میں شامل تھے 26ویں ترمیم میں, آخری وقت پہ واک آؤٹ کر گیا, اپوزیشن نے بھی ساتھ دیا تھا اس وقت. ٹھیک. اچھا رانا صاحب یہ تو بتائیے گا سر کہ بڑی گفتگو اور بھی 2 چیزوں پر ہو رہی ہے. کوئی کہتا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی والوں کے ہر تیسرے دن یہ خبر آ جاتی ہے کہ وہ حکومت میں جا رہے ہیں, کابینہ میں جا رہے ہیں. آج پھر شرجیل انعام میمن صاحب کو پریس کانفرنس کرنی پڑی. آپ لوگوں کی طرف سے کوئی آفر ہے سر؟ نہیں دیکھیں ایسی کوئی آفر نہیں کی گئی ابھی ریسنٹ جس کی حوالے سے بات کی جائے کہ
ان کو ہم نے ریچ آؤٹ کیا ہو یا ہمارے لیڈر نے سجیسٹ کیا ہو کہ آپ کیبنٹ کو جوائن کر لیں. پیپلز پارٹی نے نہ ایسا کوئی اظہار کیا اور نہ ہم نے کوئی ایسی آفر کی ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی چیز ڈسکشن میں بھی ہے کہ پیپلز پارٹی اس وقت کیبنٹ میں آئے. ہاں پرانی بات ہے کہ جب شروع میں ان کو آفر کی گئی اس کے بعد کوئی حالیہ کوئی ایسی کوئی نئی آفر نہیں پیپلز پارٹی کو کی گئی. Is it a possibility, sir, in the coming days? مطلب کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ممکن ہے یا you think this chapter is shut and closed? دیکھیں کوئی انہوں نے جب خواہش کا اظہار ہی نہیں کیا تو میرا نہیں خیال کہ جو ہے پی ایم ایل این خود ان کو کہے گی کہ آپ کیبنٹ میں شامل ہو جائیں, جب وہ بار بار ہر عرصے بعد وہ اس چیز کا اظہار کرتے ہیں کہ ان کو کوئی شوق نہیں آنے کا. تو میرے خیال سے اور ویسے بھی تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے یا پاسبلٹی ہے. I don't think it is going to happen. اچھا اور سر I'm just going to come back to you briefly کیونکہ پہلے یہ سوال میں عمیر صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. سر آپ کی حکومت کے بارے میں بھی بڑی خبریں ہیں کے پی میں کہ بس اب تو نمبرز یوں ہو جائیں گے. آج بھی آپ کے ایک جو انڈیپینڈنٹ ایم این اے ہیں وہ چلے گئے پاکستان مسلم لیگ نواز جوائن کرنے, شہباز شریف صاحب کو انہوں نے مل لیا. وہ تو بڑی پرانی خبر ہے. تو سر میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اب تو ریزرو سیٹس بھی آ گئی, وہ بھی آ گئی, اب تو نمبرز ان کو آپ کے بھی کوئی 15-20 اٹھ کے دوسری طرف چلے گئے تو گئی حکومت کے پی میں. از دیٹ اے پاسبلٹی؟ آر یو اسکیئرڈ؟ نہیں بالکل, جو آپ نے سوال کیا, جو ایم این اے کی آپ بات کر رہی ہیں انہوں نے تو 26ویں ترمیم میں انہیں ووٹ دیا تھا نا, وہ 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشریز میں سے ہیں, تو وہ آج اس کو پبلکلی جوائن کروا رہے ہیں. مگر ووٹ تو اس وقت کا پڑ گیا نا. اب جو کے پی کے کی صورتحال ہے, آپ نے تمام زور لگا کے 22 سیٹوں والوں کو 30 اور دے دی تو وہ 52 پہ پہنچ گئے. آج بھی اسٹینڈ الون بیسس پہ پی ٹی آئی 92 ایم پی ایس کے ساتھ کھڑے, اور 20-30 ٹوٹ گئے تو نہیں 20-30 کیسے ٹوٹیں گے؟ جیسے یہ انکل ٹوٹے یہ ٹوٹے ہیں. دیکھیں وہ بالکل پاسبلٹی ہوتی ہے. چلیں اس پہ آ جاتے ہیں. بالکل دیکھیں اول تو وہ پاسبلٹی نہیں ہے, ہو جائیں. دیکھیں جو اس وقت کے پی کے کی صورتحال ہے, ان سے ملک سنبھالا نہیں جا رہا, اس کو سنبھال لیں. ٹیررزم کی جو صورتحال ہے, جو علی امین برنٹ فیس کر رہا ہے اس وقت فیڈریشن کا, میرے خیال سے دینا چاہیے. مولانا صاحب جنہیں بھی کسی کو خواہش ہے وہ شوق پورا کر لیں, وہ آپ کو رزلٹ پتہ چل جائے گا. رانا صاحب کوئی ایسی پلاننگ ہو رہی ہے کہ کے پی کی حکومت آپ لوگ اب نمبرز اوپر نیچے ہو کے تو ان سے لے لیں؟ نہیں ایسی بھی کوئی, یہ ضرور ہے کہ یہ اپنی نالائق پرفارمنس اور ایک ڈیلیوری جو 12-13 سال سے حکومت میں ناکامیوں کے بوجھ کے اوپر سے دب جائیں, وہ علیحدہ بات ہے. لیکن ایسی کوئی ہم پلاننگ نہیں کر رہے, یا حکومت کو کوئی یا گورنر راج کے تھرو کوئی چیزیں ایسی کوئی دے آر ناٹ انڈر ڈسکشن. لیکن یہ ضرور ہے کہ اوور آل گورننس ہے وہ بہت ہی پکی بات ہے نا. آپ کانفیڈنٹلی یہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی آپ لوگوں کا ایسا ارادہ نہیں ہے ان کی حکومت گرانے کا. یہ نو میں 2 دہاڑے بعد پتہ لگے کہ تو موو ہو بھی گئی ہے. نہیں ابھی اس وقت پکی بات ہے, کوئی ایسی بات چیت نہیں ہو رہی ان اینی کوریڈور اور ان اینی روم کہ جس میں کے پی کے کی حکومت کو جو ہے وہ ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرے خیال سے یہ خود دفن ہو رہے ہیں اپنی نالائق پرفارمنس کے تحت, اور اگلے الیکشنز میں they will be wiped out from KP. ویسے سر آپ کے جو حکومت ہے کے پی میں اور چیف منسٹر ہیں جو کے پی میں, یہ تو رانا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, اگلا الیکشن ہی آپ کے پی میں جیتے جو حرکتیں ہیں آپ لوگوں کی ادھر. کس طرح سے کہہ رہے ہیں بیسیکلی کمپیریزن ڈرا کر لینا. دیکھیں کے پی کے کا ابھی بھی سرپلس بجٹ ہے, تو آپ لوگوں نے بجٹ پاس کر دیا. مائن اینڈ منرل بل بھی بس پاس ہوتے وہ تو خان صاحب کا تب میسج آ گیا, وہ 4 دن اب میسج نہیں آئے گا تو وہ بھی پاس ہو جائے گا. پارٹی ایک طرف ہے اور گڈا پور صاحب ایک طرف ہے. کے پی کے کا ابھی بھی سرپلس بجٹ ہے, پچھلے سال بھی سرپلس تھا. کے پی کے واحد پرفارمنگ صوبہ ہے آپ کا, اس نے اپنا ڈیٹ پے آف کیا ہوا ہے. کے پی کے پہ فیڈریشن کی کوئی لائبلٹی, حالانکہ این ایف سی شیئر کے پی کے کو پورا نہیں ملتا, مگر پھر بھی صحت میں, آپ ایجوکیشن میں اس کی پرفارمنس پنجاب میں کسی چیز سے کمپیئر کر لیں, محکمہ ٹو محکمہ کمپیئر کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. پنجاب نے تمام سکولز اپنے بند کر دیے, جو بچ گئے ان کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں, وہ ہسپتالوں کو جو کر رہے ہیں, ہسپتال پرائیویٹ وینڈرز کو دے رہے ہیں. لٹریسی ریٹ پہ بھی کمپیریزن
कंपैरिजन कर लें ना, देखें फंड्स के हिसाब से ही होगा ना, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन उधर के देख लें और पंजाब के देख लें, परसेंटेज वाइज आपको पता चल जाएगा सारी चीज़ें। ये तो सामने, ये किसी से तो छुपी हुई नहीं है, ये तो स्टैट्स की बात है। बात है KPK की इस वक्त रिक्वायरमेंट क्या है। देखिए KPK का पॉपुलर लीडर इस वक्त जेल में है, वो अपने लीडर की तरफ देख रहे हैं। KPK की आवाम की इस वक्त ये डिमांड नहीं है अली अमीन से कि तुम डिलीवर क्या कर रहे हो, वो बार बार सवाल करते हैं तुम इमरान खान के लिए क्या कर रहे हो। अली वो कुछ भी नहीं कर रहे सर, मतलब कि अब तो गंडापुर साहब पे भी बड़े सवाल, अलीमा खान साहिबा ने सवाल उठा दिए। नहीं देखें, सवाल हर किसी ने उठाने हैं। जब आप पोजीशन में होते हो तो आपने अपनी पोजीशन को जस्टिफाई भी करना होता है, और उसके लिए जाहिर बात है अली अमीन अपनी एफर्ट कर रहे हैं, ठीक है, और वो आने वाले दिनों में नजर आएगी। देखें पार्टी ने इमरान खान के अलावा अगर स्ट्रगल नहीं करनी तो किसके लिए करनी है। ठीक, राना साहब, बड़ा एक अहम डेवलपमेंट गुज़िश्ता रोज़ सर ये भी हुई कि शहबाज शरीफ जाके साहब मिले हैं वज़ीर आज़म साहब सर निसार अली ख़ान साहब से, सर पार्टी में वापस आ रहे हैं, नवाज शरीफ साहब से उनकी नाराज़गी ख़त्म हो गई, नवाज शरीफ साहब की उनसे ख़त्म हो गई, व्हाट इज़ हैपनिंग? देखें, एक तो मैं करेक्ट कर दूं कि KPK में लिटरेसी रेट ड्रॉप हुआ है और पंजाब में बढ़ा है, जो कि नहायत ही अफसोसनाक बात है कि KPK में 13 साल की तसलसल, एक हुकूमत के तसलसल के बावजूद एक अबिस्मल परफॉर्मेंस है। देखिए, जहाँ तक निसार साहब की बात है, मैंने भी मीडिया रिपोर्ट्स में ही पढ़ा है कि उनको दावत दी गई है PMLN में ज्वाइन करने की, लेकिन मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि देखिए निसार साहब एक असासा थे, ही प्लेड अ वाइटल रोल एज एन ऑपोजिशन लीडर, और अगर उनको दावत दी गई है तो आई एम श्योर ये जो है मियां नवाज शरीफ के साथ मुशावरत के बाद दी गई होगी, इफ इट इज ट्रू। बट एज आई हैव टोल्ड कि मेरे पास कोई एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है इस मामले के ऊपर, बट ही वुड बी ही इज अ फाइन पॉलिटिशियन और बड़ा अच्छा काम करते रहे, तो अगर ऐसा कुछ होता है तो मेरे ख्याल से खुश आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। ना लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सिक्योरिटी सिचुएशन। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम नज़र डालेंगे पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पे। पिछले हफ्ते भी इस पे हमने बात की थी कि जैसे जैसे खत्ते में जो हालात हैं वो हम ये तो नहीं कह सकते मामूल की तरफ आ रहे हैं, बट एटलीस्ट दे आर नॉट इन द हेडलाइंस एनी मोर। तो एक दफ़े फिर तवज्जो जो है वो पाकिस्तान की अपनी जो इंटरनल सिक्योरिटी सिचुएशन है उस तरफ जाती है। पिछले दिनों में भी ऐसे वाक़यात हुए खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में, जिनसे एक दफ़े फिर ये एहसास हुआ कि कितने एक जो सूरत हाल है इन दो सूबों में पाकिस्तान के, वो अभी भी बहुत अच्छी नहीं है। सबसे बड़ा वाक़या जो पिछले दिनों में हुआ वो खैबर पख्तूनख्वा में जो शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका है, वहाँ दहशतगर्दों के हमले से 13 जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके अहलकार शहीद हुए। ISPR के मुताबिक ये पता चला कि जो काफ़िला था वो उसके ऊपर एक बारूद से लदी हुई जो गाड़ी थी वो टकराई, और उसकी वजह से सिक्योरिटी फोर्सेस में से जो 13 अहलकार थे वो शहीद हुए। इसके बाद ISPR ने यह भी बताया कि वहाँ क्लियरेंस ऑपरेशन किया गया। अखबारों में ये भी खबरें आई हैं उसके बाद कि अब वहाँ कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है, और ख़ास तौर पे जब सिक्योरिटी के जो काफ़िले हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के वो मूव करेंगे तो और किसी मूवमेंट की वहाँ इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा भी टारगेटेड किलिंग के वाक़यात भी हमने देखे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में लकी मरबत में एक वाक़या ऐसा हुआ इतवार के दिन, जब अमन कमेटी के जो एक सरबराह हैं और उनके जो 2 साथी हैं उनको गोली मार के कत्ल कर दिया गया। बलूचिस्तान से भी वाक़यात इस तरह के मालूम होते ही रहते हैं। पिछले दिनों में 2 ऐसे मुख्तलिफ जगहों पर जो थे धमाके हुए, एंड एक कोशिश ये भी की गई कि रेलवे ट्रैक को उड़ाया जाए। इसके साथ साथ नौशकी में ये भी पता चला है कि दहशतगर्दों के हमले के बाद जो गफलत बरती गई, क्योंकि उसके बाद वहाँ 5 लेवीज़ अहलकार जो थे उनको मुअत्तल कर दिया गया। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये पाक अफ़गान ताल्लुकात पे,
اور عبدالباسط خان صاحب ماہر سیکیورٹی امور ہیں، یہ بھی ان سارے ایشوز کو بہت کلوزلی فالو کرتے ہیں. ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن. عبدالباسط صاحب، طاہر صاحب، سب سے پہلے تو یہی جو وزیرستان میں واقعہ ہوا ہے، بیکاز بہت ہم کہہ سکتے ہیں بڑا جانی نقصان ہے، اس پہ بات کریں گے. طاہر صاحب، آپ سے شروع کرتے ہیں. کیا وہاں ایسی آپ کو لگ رہا ہے کہ وزیرستان میں زیادہ سچویشن خراب ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا؟ واٹ از ہیپننگ دیئر؟ بالکل یہ بات درست ہے کہ وزیرستان میں دونوں میں، شمالی میں بھی اور جنوبی میں بھی سیکیورٹی صورتحال بالکل خراب ہوئی ہے، اور زیادہ خراب ہوئی ہے، اور غیر متوقع طور پہ خراب ہوئی ہے. اور ایک خاموشی سی تھی ٹی ٹی پی کالعدم کا، تو ان کی جو پالیسی تھی کہ ٹارگٹ کلنگ ہو اور اٹیکس ہو، کبھی کبھی اگر کوئی ہاتھ آ جائے تو اغوا بھی ہو جائے. لیکن یہ خاموشی جو تھی، جس طرح کبھی کبھی ہم سنتے ہیں ان گروپ سے کہ وہ ایک پلان، ممکن ہے کہ وہ ایک پلان کر رہے تھے کہ کوئی بڑا حملہ ہو، کیونکہ چند مہینوں میں اگر آپ دیکھیں تو کوئی بہت بڑا حملہ نہیں ہوا تھا. اور جب حملہ نہیں ہوا تھا تو اس وجہ سے پاکستان اور طالبان حکومت قریب بھی ہو گئے تھے، اور ڈپلومیٹک ریلیشن بھی اپ گریڈ کا فیصلہ ہوا، اور کافی ساری چیزیں ہوئی، دورے بھی ہوئے. لیکن میرے خیال میں یہ جو حملہ ہوا ہے، جو کہ حافظ گل بہادر کی قیادت میں جو 3 کئی اکٹھے ہوئے ہیں، وہ ایک بڑا چیلنج اس لیے سامنے آیا ہے کہ شمالی وزیرستان میں تو وہ لوگ موجود تھے، حافظ گل بہادر گروپ تو وہاں ہے، انہوں نے بھی اپنی کارروائی اور علاقوں میں بھی کی، اور میرے خیال میں ان کا ایک نظام وہاں موجود ہے. اور یہ جو حملہ ہوا تھا، یہ کرفیو تھی وہاں پہ، مطلب ہے کہ وہاں پہ کوئی سڑک پہ عام لوگ نہیں آ سکتے تھے. لیکن تھوڑا سا ممکن ہے کہ ان لوگوں کی جو انٹیلیجنس ہے، معلومات گیدرنگ ہے، شاید کہ انہوں نے تھوڑا سا اس کو بھی امپروو کیا ہو، اور جو موومنٹ ہوتی ہے اس کا ان کو علم ہو، اس کا بہت امکان ہے. لیکن میرے خیال میں جو ایک خاموشی تھی کہ شاید کچھ اور امید بھی پیدا ہو گئی تھی. تو اس حملے نے نہ صرف کہ وہ ایک چیلنج کو مزید پاکستان کے لیے، سیکورٹیز کے لیے وزیرستان میں ذرا زیادہ ہوا ہے، اور شمالی وزیرستان کے علاوہ جنوبی وزیرستان میں رات کو بھی ایک ایکشن ہوا ہے ایک حملے کے بعد. تو میرے خیال میں جو یہ والا حملہ ہوا ہے، یہ نہ صرف سیکورٹی چیلنجز بلکہ جو پاکستان افغانستان کی جو تعلقات کی نارملائزیشن کی جو کوشش ہو رہی تھی، اس کو بھی میرے خیال میں شاید ان کو بھی نقصان پہنچ جائے یا پہنچ سکتا ہے. جی باسط صاحب، آپ نے سنی طاہر صاحب کی بات، بہت دلچسپ میرے خیال میں انہوں نے بات کی ہے کہ جب یہ پیچھے ہم کہہ سکتے ہیں ذرا خاموشی ہمیں نظر آئی، تو ہم سب کا خیال تھا کہ جو ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ کیا ہے پاکستان نے کابل کے ساتھ، جس کی وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان کوئی تعلقات ہمیں بہتر ہوتے ہوئے بھی نظر آئے، تو یہ اس کا اثر تھا. وہ اب کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اٹ واز جسٹ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا the lull before a storm، کہ وہ کوئی پلان کر رہے تھے اور اس لیے ہمیں خاموشی نظر آئی. دیکھیں، وہ جو ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ تھی، اس کے نتیجے میں یہ سمجھنا یا یہ سوچنا کہ ایک دفعہ تعلق اگر قائم ہوا ہے یا کانٹیکٹس ہوئے ہیں تو اس کے بعد مکمل طور پہ سب کچھ ہی بند ہو جائے گا، اور یہ بھی دوسری ایکسٹریم پہ دیکھنا کہ ہاں بہت بڑا حملہ ہے، انفارچونیٹ ہے، اس میں قیمتی جانیں گئی ہیں، تو یہ سوچنا کہ ایک حملے سے سارا کچھ ہی ڈی ریل ہو جائے گا، یہ بھی غلط ہے. رکھنا ضرور پڑے گا، جیسے طاہر صاحب نے کہا. یہ پیٹرن تو ہمیں نظر آیا ہے کہ جب پہلے بھی اس طریقے کی کوئی انگیجمنٹس ڈپلومیٹک ہوتی تھی تو اس کے اندر ٹیکٹیکل لیول پہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ وائلنس یا تشدد کے جو پرتشدد واقعات ہیں ان میں کمی تو آ جاتی تھی، لیکن پھر ایک اٹیک ہوتا تھا جس سے وہ جو تھوڑی سی پیس کی طرف ہم پروگرس کرتے تھے وہ انڈرمائن ہو جاتی تھی، اور پھر ایک نئی لہر تشدد کی جو ہے یہاں پہ شروع ہو جاتی تھی. یہاں پہ ہمیں اس بات کو بھی دماغ میں رکھنا چاہیے کہ ایک آن گوئنگ سچویشن ہے، ایک کانفلکٹ ہے جس میں ٹیررزم ہے، جس میں کاؤنٹر ٹیررزم ہے. تو کئی بار جو ایک پرٹیکولر ایریا کے اندر سچویشن ہوتی ہے اس پہ جب کوئی آپریشن ہوتا ہے تو پھر یہ جو گروپ ہے یہ اس پہ ری ایکٹ بھی کرتے ہیں، تو اس کا کوئی ڈائریکٹ اس طریقے سے تعلق نہیں بنتا کہ ایک بڑے لیول پہ جو دو ملکوں کے درمیان
انگیجمنٹ ہو رہی ہے اس پہ، لیکن لازمی طور پہ اس کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ واقعہ کیسے ہوا، کیوں ہوا۔ کرفیو تھا تو کرفیو کے حالات میں کس طریقے سے پھر اتنا بڑا سیکیورٹی لیپس ہو گیا، لیکن وہاں سیکیورٹی کے حالات خراب ہے۔ یہ ایک کانفلکٹ زون اس کو اگر ہم کہیں تو کانفلکٹ زون کے اندر اس طرح کے واقعات تو نہ پہلا واقعہ نہ آخری واقعہ ہوتا رہے گا، لیکن دیکھنا ہوگا کہ اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ کابل کی طرف کیسے ریئیکٹ کرتا ہے، کابل کیسے ریئیکٹ کرتا ہے۔ میری امید یہی ہوگی کہ اس ایک اٹیک سے ٹھیک ہے، ایک سیٹ بیک ہے، ایک یہ بہت بڑا جو ہے وہ چیلنج ہے، لیکن اس چیلنج کو، اس پروسیس کو ڈی ریل نہیں کرنا چاہیے جو بیجنگ میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان شروع ہوا تھا۔ یہ ایک گمبھیر مسئلہ ہے اور اس کو وقت لگے گا، اور اس طرح کے واقعات کے باوجود وہ مومنٹم جو ڈپلومیٹک تھا اس کو جاری رہنا چاہیے، ڈپلومیٹک انگیجمنٹ جاری رہنی چاہیے۔ اور ہاں، جو سیکیورٹی کے لیول پہ جو ٹیررزم اور کاؤنٹر ٹیررزم ہو رہا ہے اس کے اندر ہمیں اس طرح کے واقعات ملتے رہیں گے۔ وہ کبھی بلوچستان کے کسی حصے میں ملیں گے، کبھی کے پی میں، یا کہیں اور بھی مل سکتے ہیں۔ تو ایک ایسا جغرافیکل ایریا یا ایک ایسا کانفلکٹ تھیٹر جہاں پہ سیکیورٹی کی سچویشن وولٹائل ہے، وہاں پہ اس طرح کے واقعات کا ہو جانا کوئی زیادہ اچنبے کی بات نہیں ہے۔ یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب اتنے تواتر سے واقعات ہونے کے بعد چند ہفتوں کے لیے ہمیں وہاں پہ امن دکھائی دیتا ہے تو ہماری امیدیں جو ہیں ان کا لیول اوپر چلا جاتا ہے۔ سو وی ہیو ٹو بی پریگمیٹک، وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک، اور ہمیں امید یہ کرنی چاہیے کہ وہ جو ڈپلومیٹک مومنٹم ہے وہ ٹوٹے نہ۔ ٹھیک سر، مجھے یہاں ایک بریک لینی ہے ناظرین، یہاں پہ چھوٹی سی بریک، ویل بی رائٹ بیک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے ہیں طاہر خان صاحب سے اور عبدالباسط خان صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو اوورآل سیکیورٹی سچویشن ہے۔ طاہر صاحب، ساتھ ساتھ آبویسلی جیسے باسط صاحب نے کہا کہ یہ دونوں پروسیسز ساتھ ساتھ چلیں گے، ایک طرف جو ہم تعلقات بہتر کر رہے ہیں کابل کی حکومت سے، اور دوسری طرف جو ایسے واقعات ہوں گے۔ پر سر، یہ جو ٹارگیٹڈ کلنگ کے واقعات ہو رہے ہیں، ہم خیبر پختونخوا میں بھی دیکھ رہے ہیں، ساؤتھ کے پی خاص طور پہ، اور پھر اضلاع میں، تو ان کے پیچھے کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹی ٹی پی کب سے یہ کر رہی ہے، واٹ آر دے تھنکنگ، اور سیکیورٹی فورسز اس سارے یہ جو ٹارگیٹڈ کلنگز ہے کیسے دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ اس میں obviously کئی دفعے تو سیکیورٹی اہلکار بھی جو ہیں وہ ٹارگیٹ ہوتے ہیں۔ اصل میں پالیسی میں تھوڑی سی چینج آئی تھی، اور میرا خیال ہے کہ جو نارملائزیشن کے جو کوششیں تھی اس میں چین کا ایک بڑا رول تھا۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب ٹرائی لیٹرل میں یہ اپگریڈیشن کی بات چینی وزیر خارجہ نے کی ہے، تو جب لوگ واپس آ گئے تھے کابل بیجنگ سے، مجھے ایک بڑے ذمہ دار نے کہا تھا کہ یہ پروسیس اس وقت آگے جائے گا جب کوئی بڑا حملہ نہ ہو۔ یہ میرے فیس ٹو فیس جب ان سے ملاقات ہوئی تھی، جو کہ چین میں جو بات چیت ہوئی تھی اس کا ایک وہ حصہ تھے، لیکن بعد میں پاکستان نے تقریباً 10 دن بعد ٹرائی لیٹرل کے بعد یہ کیا فیصلہ۔ آج قطر میں ایک اجلاس ہوا ہے پاکستان اور چین اور روس کے جو اسپیشل نمائندے ہیں فار افغانستان ان کا، تو ضرور اس میں پاکستان نے میرے خیال میں یہ بات چین کی توجہ دلائی ہوگی، کیونکہ توقع نہیں تھی کہ اتنا بڑا حملہ ہو جائے گا۔ ٹارگٹ کلنگ کا میرے خیال میں ٹی پی نے، چونکہ ممکن ہے کہ تھوڑا سا پریشر ہوا ہوگا، تو وہ ٹارگٹ کلنگ کی طرف چلے گئے تھے، لیکن وہ اپنی جگہ پہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ اور آپ کو یاد ہو کہ چند دن پہلے جب مولانا فضل الرحمان کا بیٹا ڈی خان ایک جنازے میں، اس کو میری خود اس سے بات ہوئی، اسٹل سے میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، فضل الرحمان صاحب سے بھی میری بات ہوئی ہے، اور 40 تک کے لوگ مین روڈ پہ، جو مین روڈ ہے ڈیر اسماعیل خان سے لکی مرود جاتے ہوئے، ان کی گاڑی کو روکا، اسجد محمود کی گاڑی کو، مولانا فضل الرحمان کے بیٹے کو، جو لکی مرود سے قومی اسمبلی کے امیدوار بھی تھے۔ اب دیکھیں نا، یہاں پر دیکھنا پڑے گا کہ 40 لوگ مسلح ایک قافلے کو رکھیں، آدھا گھنٹے اس کو کہ آپ نکل آؤ گاڑی سے، آپ ہمارے ساتھ یہ کریں گے وہ یہ چیزوں کو دیکھنا پڑے گا کہ آخر کس طرح۔ مولانا فضل الرحمان اکثر کہتے ہیں کہ جی شام کے وقت پھر وہاں پر جنوبی اضلاع ہے، میں جس طرح میں نے کہا حملہ بھی ہوا، ٹارگٹ بھی ہے، روڈ کے اوپر لوگ آ کر کے گاڑیاں بھی روکتی ہیں، اہم شخصیات گاڑیاں روکتی ہے۔ اب دیکھنا پڑے گا کہ کہاں پہ کمزوریاں ہیں، کہاں پہ مری، یہ اب دیکھنا پڑے گا فیصلہ سازوں کا۔ صحیح، لیکن میرے خیال میں ایک چیز جو ہے، یہ جو کمپین ہے
प्लीज। ठीक जी ताहिर साहब, जल्दी से बात मुकम्मल करने सर, आप क्या आखिर में कह रहे थे? वेरी क्विकली। ठीक है, बस बाद में तकरीबन होगी। मैंने कहा जरा पॉलिसी पे जरा थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि अगर डील करते हैं बिल्कुल ठीक है, खामोशी और खामोशी के बाद हमला, बासित साहब या बड़े हमले से टारगेट किलिंग। जी बिल्कुल बासित साहब, ये जो पॉइंट उठाया है सर ताहिर खान साहब ने कि एक तरफ तो ठीक है हम अफगानिस्तान से ताल्लुकात बेहतर करें, उनको समझाने की कोशिश करें कि वो टीटीपी को रोकें, पर दूसरी तरफ सर क्या कोई ऐसी आप ने देखा हो या कोई तज्जिया हो कि जो कोई हम कोताही तो नहीं मैं कह सकती, बट इज देयर एनी स्पेस के हमारी जो इंटरनल पॉलिसी है, जो अब आईबीओज हम करते हैं या स्ट्रैटेजी है, उसमें कोई ट्वीकिंग की, कोई नोक पलक दुरुस्त करने की गुंजाइश है? देखिए, बहुत ज्यादा गुंजाइश मौजूद है। अगर खुल के बात की जाए तो जो जिस वाक़े की तरफ आप ताहिर खान साहब तवज्जो दिला रहे हैं, अब अगर 40 लोग एक मेन हाईवे के ऊपर आके, एक प्रोमिनेंट पॉलिटिकल पर्सनैलिटी है और उसके उनके बेटे हैं और उस इलाके के जो है वो उनके जो रिलीजियस लीडरशिप है उसमें भी उनका शुमार होता है, उनको आके इस तरह रोक लेते हैं, आधा घंटा रोक के रखते हैं, तो अब इसका ब्लेम आप काबुल पे तो नहीं डाल सकते, या ये आप डिप्लोमेसी का तो ये मसला नहीं है कि जी चीन बीच में पड़ेगा, काबुल से बात होगी तो रुकेगा। ये तो सीधा सीधा जो है सिक्योरिटी फेलियर है, ये तो रिट ऑफ द स्टेट जो है वो एब्सेंट है। ठीक है, ये तो उसकी बात है। और ये जनूबी इजला के अंदर जो हालात जो है वो जिस तरीके से सिक्योरिटी ने डिटेरियोरेट की है, ये को आज की बात तो नहीं है, ये तो बातें 2022 के मिड में, 2022 के आखिर में ताहिर साहब ज्यादा एक्यूरेसी से बता सकेंगे, ये तो शुरू हो गया था और लोग उसी वक्त वार्न कर रहे थे कि ये हो रहा है। तो गवर्नमेंट की रिट को पाकिस्तान की हुदूद के अंदर, और ये अजला जो है ये तो सेटल डिस्ट्रिक्ट्स है, ये कोई मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स तो है नहीं, ये कोई अफगानिस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर के पास तो नहीं हुआ, ये तो सेटल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर हो रहा है। डीआई खान की बात हो रही है, लकी मरवत की बात हो रही है, तो ये तो सिक्योरिटी फेलियर के अलावा इसको और आप क्या कहेंगे? तो मेरा ख्याल है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है उनकी बिल्कुल एक टेक्निकल यूटिलिटी है, लेकिन मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि हमें ये देखने की जरूरत है कि इन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में आपने अचीव क्या किया है और आपके गैप्स कहां पे है। मे बी एज यू आर सेइंग कि इनको अब रिविजिट करने की जरूरत है, एक नई हिकमत अमली की जरूरत है, या इस हिकमत अमली के अंदर जो गैप्स है उनको एड्रेस करने की जरूरत है। सारों से जो बड़ा सवाल आरफा पैदा होता है वो ये है कि मीडिया के अंदर कोई डिबेट नहीं है कि ये काउंटर टेररिज्म किस रैशनल के तहत किस तरीके से हो रहा है, और वो जो भी टारगेट्स हैं उसको वो अचीव भी हो रहे हैं या नहीं, इसके ऊपर कोई ट्रांसपेरेंसी मौजूद नहीं है, कोई ओपन डिस्कोर्स मौजूद नहीं है। तो जब तक एक मरबूत हिकमत अमली नहीं होगी, उसका फुकदान रहेगा, तो इस तरह के वाकयात तो फिर होते रहेंगे। तो मेरा ख्याल है हर चीज काबुल पे डाल देनी, हर चीज को डिप्लोमेसी से रिलेट करना भी ओवर सिंपलिस्टिक होगा। इंटरनली जहां पे गवर्नमेंट की रिट वीक है उसको रेस्टोर करने की जरूरत है, और इन जो भी ये शराइ है इनके ऊपर हुकूमत का कंट्रोल बहाल होना चाहिए, वो हर वक्त रहना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमान, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।